अस्सलामुअलैकुम वर्गो यानी बुर्ज सुंबला। आपका ये हफ्ता जो कि 22 दिसंबर से शुरू होकर 28 दिसंबर 2025 तक मुहित है, सितारों की गर्दिश और सैयारों की चाल के एतबार से आपकी जिंदगी में एक इंतहाई अहम और खुशगवार मोड़ साबित होने वाला है। ये हफ्ता सिर्फ दिसंबर के महीने का इख्तिताम नहीं है, बल्कि ये साल 2025 के अलविदाई लम्हात भी हैं। और खुशकिस्मती की बात यह है कि सितारों ने इस इख्तिताम को आपके लिए एक नई और शानदार शुरुआत में बदलने का फैसला कर लिया है। बुर्ज सुंबला, जो अपनी जहानत, बारीक बीनी और तज्जियाती सलाहियतों के लिए जाना जाता है, इस हफ्ते एक नई तवानाई और उम्मीद महसूस करेगा। ये वक्त आपके लिए महज गुजरते हुए दिनों का मजमुआ नहीं है, बल्कि मौके पैदा करने वाला एक ऐसा दौरानिया है जहां आप अपनी पोशीदा सलाहियतों को अमली तौर पर साबित कर सकते हैं। ज़ाती शनाख्त, एतमाद और खुद एतमादी में जिस इजाफे की आपको तवील अरसे से ख्वाहिश थी, वो अब आपको हासिल होता दिखाई दे रहा है। ताल्लुकात में ग्रोथ और जिंदगी में आगे बढ़ने का जो रुझान इस हफ्ते पैदा होगा, वो आपके मुस्तकबिल की राहें हमवार करेगा। इस हफ्ते की सबसे बड़ी और अहम तरीन फल्कियाती तब्दीली 24 दिसंबर को रोनुमा हो रही है, जब सैयारा वीनस यानी ज़ोहरा आपके जायचे के फिफ्थ एंगल यानी पांचवें घर में दाखिल होगा। सितारों की दुनिया में वीनस को मोहब्बत, केयर, जज्बात, ताल्लुकात, माली मवाक़े और सफ़र का नुमाइंदा माना जाता है। जब ये खूबसूरत और पुरकशिश सैयारा आपके पांचवें घर में आएगा, जो कि इल्म, तख्लीक, औलाद और रोमांस का घर है, तो ये एक इंतहाई खुशकिस्मत और ताकतवर पोजीशन बन जाएगी। इस तब्दीली के असरात आपकी तबीयत और मिजाज पर फौरी तौर पर मुरत्तब होंगे। आप महसूस करेंगे कि आपके जज्बात में एक अजीब सी नरमी और तवाज़ुन पैदा हो रहा है। वो सख्ती या तनकीदी रवैया जो कभी कभार बुर्ज सुंबला की पहचान बन जाता है, अब खत्म होकर मोहब्बत और अपनायत में बदल जाएगा। आपकी मंसूबाबंदी में संजीदगी और खुलूस का अंसर गालिब रहेगा। आप चीज़ों को सिर्फ दिमाग से नहीं, बल्कि दिल की गहराई से सोचेंगे, जिसकी वजह से आपकी सोच में रूहानियत और वुसअत पैदा होगी। ये वक्त आपको खुद से और अपने प्यारों से जोड़ने का वक्त है। वीनस के इस ट्रांजिट के नतीजे में आपके अंदर कई जज्बाती और जहनी तब्दीलियां रूनुमा होंगी। आप अपने रोज़मर्रा के मामलात में पहले से ज़्यादा जिम्मेदारी का एहसास करेंगे। ये जिम्मेदारी बोझ नहीं लगेगी, बल्कि आप इसे खुशदिली से निभाएंगे। ताल्लुकात के हवाले से ये हफ्ता रोमानवियत और अपनायत की खुशबू लेकर आ रहा है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो इसमें मज़ीद गहराई और मिठास आएगी, और अगर आप तन्हा हैं तो किसी नए और मुखलिस रिश्ते का आगाज़ हो सकता है। आपके फैसलों में जहानत के साथ साथ बसीरत यानी इनसाइट का अमल दखल भी बढ़ जाएगा। आपकी तख्लीकी सलाहियतें जो शायद रोज़मर्रा की मसरूफियात में दब गई थीं, अब उभर कर सामने आएंगी। चाहे वो लिखने लिखाने का काम हो, आर्ट हो या घर की सजावट, आपका जमालियाती ज़ौक़ उरूज पर होगा। आपकी सोच का रुख मनफी पहलुओं से हटकर मुस्बत और तामीरी पहलुओं की तरफ मुड़ जाएगा, जिससे आपको ज़हनी सुकून में असर आएगा। शख्सियत और तर्ज ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए ये हफ्ता बेहतरीन मौके फराहम कर रहा है। बुर्ज सुंबला के लोग फितरी तौर पर सफाई पसंद और मुनज़्ज़म होते हैं, और ये हफ्ता आपको अपनी ज़िंदगी की क्वालिटी मज़ीद बेहतर बनाने की तरगीब देगा। आप अपनी ज़ात के लिए कम्फर्ट, नज़्म-ओ-दब्त और बैलेंस की तरफ तवज्जो देंगे। सेहत को मुस्तहकम रखने के लिए आप अपने लाइफस्टाइल में मुस्बत तब्दीलियां लाएंगे, जैसे कि मुतवाज़िन ग़िज़ा या वर्जिश का आगाज़ करना। ख़ानदानी इत्तेहाद और खुशी को बरकरार रखने का जज्बा आपके अंदर मौजज़न रहेगा। अगर माजी में कुछ नुकसानात हुए थे या कुछ गलतियां सरजद हुई थीं, तो अब उनकी तलाफ़ी के लिए अमली इक़दामात करने का वक्त आ गया है। आप सिर्फ सोचेंगे नहीं, बल्कि अमली तौर पर अपने हालात को सुधारने की कोशिश करेंगे और उसमें कामयाब भी होंगे। तालीम और सीखने के अमल से वाबस्ता अफराद, ख़ास तौर पर तलबा के लिए ये हफ्ता किसी नेमत से कम नहीं है। वीनस का पांचवें घर में होना तालिब इल्मों के लिए ज़हनी यकसुई और फोकस का बायस बनता है। आपकी कंसंट्रेशन पावर में ज़बरदस्त इजाफा होगा, और आप पढ़ाई में वो लुत्फ़ महसूस करेंगे जो पहले शायद नहीं था। वो मज़ामीन जो पहले मुश्किल लगते थे, अब आपकी समझ में आसानी से आने लगेंगे। आपके अंदर मुस्तकिल मिजाजी आएगी, जो कि तालीमी कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है। ये वक्त नई स्किल्स सीखने का भी है। अगर आप कोई नया कोर्स, ज़बान या हुनर सीखने का इरादा रखते हैं, तो बिस्मिल्लाह करें, क्योंकि आपकी सीखने और समझने की सलाहियत इस वक्त अपने उरूज पर है। ये तालीमी सरगर्मियां मुस्तकबिल में आपके करियर के लिए मजबूत बुनियाद साबित होंगी। ख़वातीन बुर्ज सुंबला के लिए भी सितारों के इशारे इंतहाई मुस्बत हैं। वो ख़वातीन जो घरेलू जिम्मेदारियां निभा रही हैं, उनके लिए ये हफ्ता घर में बरकत, नज़म और मुस्बत माहौल लाने का बायस बनेगा। आपकी सलीकामंदी और इंतज़ाम की तारीफ होगी, और घर के अफराद आपके किरदार को सराहेंगे।
دوسری جانب وہ خواتین جو ورکنگ لیڈیز ہیں اور دفاتر یا اداروں میں کام کرتی ہیں، ان کے لیے یہ وقت پیشہ ورانہ ترقی کا ہے۔ اداروں میں آپ کا کردار مضبوط ہوگا، آپ کی رائے کو اہمیت دی جائے گی اور آپ کی عزت اور اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ آپ اپنے کام کی جگہ پر ایک باوقار مقام بنانے میں کامیاب ہوں گی اور آپ کی صلاحیتوں کا اعتراف کیا جائے گا۔ اس ہفتے کی خوش قسمتی کو 4 چاند لگانے کے لیے وینس اکیلا نہیں ہے، بلکہ سورج اور مریخ بھی 5th اینگل پر اس کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں۔ یہ 3 بڑے سیاروں کا ایک جگہ اکٹھا ہونا ایک بہت ہی طاقتور یوگ بناتا ہے۔ سورج، جو کہ یہاں 12ویں اینگل خواب اور وجدان کی نمائندگی بھی کر رہا ہے، آپ کو زبردست اندرونی بصیرت اور انٹویشن عطا کرے گا۔ آپ کے خوابوں کی تعبیر سچی ہو سکتی ہے اور آپ کو غیبی اشارے مل سکتے ہیں۔ دوسری طرف مریخ یعنی مارس، جو کہ طاقت اور توانائی کا سیارہ ہے، وہ آپ کو جسمانی مضبوطی، ہمت اور حوصلہ فراہم کرے گا۔ آپ کا ورک سٹیمنا بڑھ جائے گا اور آپ تھکاوٹ محسوس کیے بغیر زیادہ کام کر سکیں گے۔ اگر آپ کسی مقابلے کے امتحان میں ہیں، کھیلوں میں حصہ لے رہے ہیں یا کسی ایسی صورتحال میں ہیں جہاں اتھارٹی دکھانے کی ضرورت ہے، تو مریخ آپ کی بھرپور مدد کرے گا۔ ان 3 سیاروں وینس، سورج اور مریخ کا مشترکہ اثر آپ کی زندگی میں ایک ایسا توازن لائے گا جو بہت کم دیکھنے میں آتا ہے۔ وینس جذبات لائے گا، مریخ طاقت لائے گا اور سورج روشنی اور قیادت لائے گا۔ ان سب کے ملنے سے آپ کی فیصلہ سازی یعنی ڈیسیجن میکنگ میں زبردست طاقت آئے گی۔ آپ جذباتی بھی ہوں گے اور عملی بھی، اور یہی توازن کامیابی کی کنجی ہے۔ تعلیم، محبت، تخلیق اور قیادت کے میدانوں میں آپ کو ستاروں کی مکمل سپورٹ حاصل رہے گی۔ آپ کے اندر خود اعتمادی اور اتھارٹی کا احساس بڑھے گا اور لوگ آپ کی شخصیت کے سحر میں مبتلا ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ اس سارے منظرنامے میں آپ کا حکمران سیارہ یعنی رولنگ پلانٹ مرکری یعنی عطارد بھی ایک بہت اہم پوزیشن پر ہے، یعنی وہ آپ کے 4th اینگل 4تھے گھر میں موجود ہے۔ برج سنبلا کے لیے مرکری کا مضبوط ہونا ہمیشہ خاص اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ یہ آپ کی ذہانت کا منبع ہے۔ 4تھ اینگل گھر، بنیاد اور سکون کا گھر ہے۔ یہاں مرکری کی موجودگی آپ کی ذہنی اسکلز کو مستحکم کرے گی۔ آپ کی گفتگو، پریزنٹیشن اور اظہار کے انداز میں بہتری آئے گی۔ یہ وقت اپنی زندگی کی مضبوط بنیادیں رکھنے، مستقبل کی طویل المدتی منصوبہ بندی یعنی لانگ ٹرم پلاننگ اور اہداف مقرر کرنے کے لیے انتہائی موزوں ہیں۔ اگر آپ بزنس، سیلز، بینکنگ، اکاؤنٹنگ یا انویسٹمنٹ کے شعبوں سے وابستہ ہیں تو مرکری آپ کو ایسے فیصلے کرنے میں مدد دے گا جو مالی طور پر سود مند ثابت ہوں گے۔ ستاروں کی یہ چال اچانک فائدے اور ترقی کے امکانات کی طرف بھی اشارہ کر رہی ہے۔ آپ کو زندگی کے مختلف زاویوں سے سپورٹ ملے گی۔ یہ سپورٹ دوستوں، خاندان یا رفقائے کار کی طرف سے ہو سکتی ہے۔ سڈن گینز یعنی اچانک مالی فوائد یا غیر متوقع مواقع ملنے کے قوی امکانات ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی رکا ہوا کام اچانک بن جائے یا کہیں سے ایسی خوشخبری ملے جس کی آپ کو امید نہ تھی۔ یہ ہفتہ تعلقات کی مضبوط بنیاد رکھنے کا بھی ہے۔ پاورفل ریلیشن شپ بانڈنگ اس وقت کا خاصہ ہے، لہٰذا اپنے نیٹ ورک کو مضبوط کریں اور لوگوں کے ساتھ جڑیں۔ مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو برج سنبلا کے لیے اس ہفتے میں کوئی بڑی الجھن، پریشانی یا بحران کا اشارہ نہیں ملتا۔ تمام معاملات آپ کے کنٹرول میں نظر آتے ہیں اور حالات مجموعی طور پر آپ کے حق میں جا رہے ہیں۔ تاہم اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ اتنے اچھے مواقع کے باوجود آپ کی کارکردگی اوسط درجے کی ہے، تو پھر سمجھ لیں کہ مسئلہ ستانوں میں نہیں بلکہ آپ کی حکمت عملی میں ہے۔ ایسے میں آپ کو نئی پلاننگ کی ضرورت ہے۔ اپنی پرانی اسٹریٹجیز پر نظر ثانی کریں، اپنی سوچ کو اپ گریڈ کریں اور اپنے کام کرنے کے انداز میں جدت لائیں۔ یہ وقت زندگی کے پرانے اور فرسودہ طریقوں کو چھوڑ کر ایک نئے چیپٹر کا آغاز کرنے کا ہے۔ البتہ کامیابی کے اس سفر میں کچھ ممکنہ کمزوریاں اور احتیاطیں بھی ضروری ہیں۔ آپ کو اپنی پرانی عادات، خاص طور پر خود پر تنقید کرنے یا ضرورت سے زیادہ سوچنے کی عادت پر قابو پانا ہوگا۔ ذہنی دباؤ یا ماضی کی غلطیوں کا بوجھ اپنے کندھوں پر نہ لا دیں۔ خود پر شک یا غیر ضروری فکر آپ کی رفتار کو کم کر سکتی ہے۔ ان چیزوں پر قابو پانا آپ کی ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔ اپنے آپ پر یقین رکھیں کہ آپ بہترین کے حقدار ہیں۔ یہ ہفتہ در حقیقت آپ کے لیے سال 2026 میں داخلے کا ایک خوبصورت اشارہ ہے۔ جس طرح اس سال کا اختتام ہو رہا ہے، وہ یہ بتا رہا ہے کہ 2026 میں برج سنبلا کی انٹری انتہائی مثبت اور دھماکے دار ہوگی۔ آپ زندگی کے نئے لیولز کو ٹچ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ نے جو اہداف مقرر کیے ہیں، ان کے حصول کے چانسز اب بہت روشن ہیں۔ آنے والا سال آپ کے لیے ترقی، استحکام اور ذہنی پختگی کا سال ثابت ہونے والا ہے، جس کی بنیادیں اسی ہفتے رکھی جا رہی ہیں۔ خلاصۂ کلام یہ ہے کہ دسمبر کا یہ آخری ہفتہ آپ کے لیے امکانات سے بھرپور ہے۔ جذبات،
تعلیم، تعلقات اور کیریئر ہر شعبے میں بہتری کے آثار نمایاں ہیں۔ یہ خود کو منوانے اور اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کا بہترین وقت ہے۔ اگر آپ درست پلاننگ اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو نمایاں کامیابیاں آپ کا مقدر بنیں گی۔ اختتامی کلمات میں یہی کہوں گا کہ اپنی صلاحیتوں پر کامل اعتماد رکھیں۔ ستاروں کی روشنی آپ کے راستے کو منور کر رہی ہے، لیکن چلنا آپ کو خود ہے۔ ایک نئی سوچ، نئے ولولے اور نئے انداز کے ساتھ آگے بڑھیں۔ ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر مستقبل کی تعمیر پر توجہ دیں۔ یہ دور برج سنبلہ کے لیے تعمیر اور ترقی کا دور ہے۔ اسے ضائع نہ ہونے دیں اور اس سنہری وقت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔